قیام پاکستان کے وقت شہر اقبال سیالکوٹ میں متعدد تاریخی عمارات موجود تھیں جو حوادث زمانہ کا شکار ہوتے ہوتے معدوم ہو رہی ہیں۔ علامہ اقبال چوک، لہائی بازار، ریلوے روڈ، گھنٹہ گھر چوک، تاریخی قلعہ اور گوشالہ مندر سمیت دیگر علاقوں میں آج بھی کئی پرانی حویلیاں موجود ہیں جن کو بچانے کے لیے کوشش نہ کی گئی تو ایک ایک کر کے یہ ساری تاریخی عمارتیں ختم ہو جائیں گی۔ قیام پاکستان کے بعد ہجرت کر کے آنے والے خاندانوں میں جس کے حصہ میں جو مکان یا عمارت آئی وہ وہیں بستا چلا گیا۔ ان عمارتوں میں اب بھی کئی خاندان رہائش پذیر ہیں، اگرچہ چند عمارتوں کی خستہ حالی کے باعث انہیں مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے، مگر اہمیت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ شہر کے لیے ورثے سے کم نہیں۔ پرانی عمارتوں کو گرا کر شاپنگ مالز اور کاروباری مراکز تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ اگر نجی ملکیت والی خوبصورت عمارتوں کی مرمت کر کے دوبارہ پرانے طرز کی عمارت سازی کو فروغ دیا جائے اور ان پر رنگ و روغن کر دیا جائے تو کوئی شک نہیں کہ یہ عمارتیں شہر کی خوبصورتی میں چار چاند لگا دیں گی۔ کیمرامین فیصل ملک کے ساتھ حامد کہلوں، 92 نیوز سیالکوٹ۔